अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर शराफत अली फ्राम डॉक्टर होमियो यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नक्सीर को, एपिस्टैक्सिस, नोज ब्लीडिंग या नाक से खून आना। मज़ीद ये कि नक्सीर किस मौसम में ज़्यादा आती है, नक्सीर आने की वजह क्या होती है, अगर नक्सीर को फौरी तौर पर ना रोका जाए तो क्या नुकसान हो सकता है, नक्सीर के मरीज़ को क्या परहेज़ करना चाहिए और नक्सीर का रूहानी इलाज क्या है। ये सब चीज़ें मिलेंगी आपको इस वीडियो में। उसके लिए आप जुड़ रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में कमेंट्स ज़रूर करें। और मज़ीद ये कि अगर आप किसी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं या किसी बीमारी का इलाज जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करें। इंशाअल्लाह मेरी कोशिश होगी कि मैं जल्द से जल्द आपको उस बारे में आगाह करूं। आप ऐसा क्यों करेंगे? वो इसलिए कि आपको और मेरा ताल्लुक चैनल पर बना रहे और मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मुसलसल मिलता रहे। एपिस्टैक्सिस, जिसे उर्दू में नक्सीर आना कहते हैं, नोज ब्लीडिंग भी कहते हैं, या फिर नाक से खून आना, एक ही मर्ज के मुख्तलिफ नाम हैं। ये बहुत ही आम मसला है, अक्सर गर्मियों के मौसम में ज़्यादा देखने में आता है और बाज़ औक़ात सर्दी के मौसम में भी नक्सीर आ जाती है। ये किसी भी उम्र में हो सकता है, बच्चों, बूढ़ों, बुज़ुर्गों, जवानों को। इसलिए ज़रूरी है कि आप ये वीडियो पूरी देखें, क्योंकि हो सकता है कि मुस्तक़बिल में आपको इसका सामना करना पड़ जाए। अगर आपका कोई बच्चा या कोई बड़ा या कोई बुज़ुर्ग अगर इस मर्ज़ में मुब्तला नहीं है तो फिर भी आगाही के लिए कि आने वाले वक्त में खुदा न खास्ता कोई ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाए कि किसी को नक्सीर आ जाए तो आप उस सूरत में परेशान ना हों। आपको इसका फौरी तौर पर इलाज मालूम होना चाहिए। नक्सीर का आ जाना एक आम सी बात है। बहुत से लोगों को गर्मी में ये मसला ज़्यादा दरपेश होता है, क्योंकि गर्मी के मौसम में हमारे जिस्म में हीट पैदा होती है और जब ये हीट ज़्यादा हो जाती है तो नक्सीर की सूरत में खून हमारे नाक से बाहर आना शुरू हो जाता है। दोस्तों, जब बच्चे के नाक से नक्सीर आती है तो अक्सर वालिदैन परेशान हो जाते हैं। वो नहीं जानते कि इस सूरत में फौरी तौर पर उन्हें क्या करना चाहिए। इंस्टेंटली रिएक्शन यही होता है कि डॉक्टर के पास जाया जाए, और अगर डॉक्टर दूर हो और नाक से खून आना बंद ना हो तो ये मामला पेचीदगी पैदा कर सकता है। नक्सीर की सूरत में नाक से ज़्यादा खून बहने की सूरत में खून सांस की नाली में जाकर सांस बंद होने का सबब बन सकता है, या फिर ज़्यादा नोज ब्लीडिंग होने की वजह से मरीज़ बेहोश भी हो सकता है। और अगर मरीज़ को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद ना मिले तो कभी कभार जान जाने का खतरा भी लाहक हो जाता है। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि इस सिचुएशन में फौरी तौर पर क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, कि घर पर ही आप इस बीमारी को कैसे ट्रीट करेंगे और मरीज को पेचीदगी की हद तक जाने से कैसे बचाएंगे। दोस्तों, बाज़ औक़ात खून का प्रेशर ज़्यादा हो जाने की वजह से नाक से नक्सीर बहना शुरू हो जाती है, और अल्लाह ही हकीकत में शाफिउल अमराज है, यानी बीमारी से शिफा देने वाला है। सभी जानते हैं कि बाज़ औक़ात माहिर से माहिर तबीब बेहतर से बेहतर दवाएं देते हैं, लेकिन मर्ज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा की के मिसदाक मर्ज़ में मुसलसल इजाफा होता रहता है, और यहाँ तक कि बाज़ औक़ात मरीज़ दम तोड़ देता है। सही मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 2204 में है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर बीमारी की दवा है। जब दवा मरीज तक पहुंचा दी जाती है तो अल्लाह के हुक्म से मरीज अच्छा हो जाता है। दोस्तों, यकीनन बुढ़ापे और मौत के सिवा हर बीमारी का इलाज है।
ہاں یہ بات الگ ہے کہ کئی بیماریوں کا علاج اب تک ڈاکٹرز دریافت نہیں کر پائے، لہٰذا یوں کہنے کی بجائے کہ فلاں بیماری کا علاج نہیں ہے یا فلاں بیماری لا علاج ہے، یہ کہنا مناسب ہوگا کہ فلاں بیماری کا علاج ابھی تک ڈاکٹرز دریافت نہیں کر پائے۔ بہرحال رب ذوالجلال، قادر مطلق، خالق کائنات، مالک بحر و بر اگر چاہے تو دوا کو شفا کا ذریعہ بنا دے، ورنہ عین ممکن ہے کہ وہی دوا موت کا سبب بن جائے۔ شفا من جانب اللہ، شفا دینے والا اللہ ہی ہے۔ ڈاکٹر، طبیب، فزیشین کے بس میں تو صرف یہی ہوتا ہے کہ وہ بہتر سے بہتر دوائی آپ کو دے دے، بہتر سے بہتر نسخہ لکھ دے، باقی شفا دینا میرے رب کا کام ہے۔ اور یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ماہر ڈاکٹر کی طرف سے دی گئی بہتر سے بہتر، یہاں تک کہ بہترین دوائی بھی مریض پر اثر نہیں کرتی، بلکہ بعض اوقات منفی اثر کر جاتی ہے، اور وہ دوائی اسے ری ایکشن کر جاتی ہے، اور مزید یہ کہ بیمار یا مریض فوت ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات لوگوں کی جہالت کی وجہ سے بیچارے ڈاکٹر کی شامت آ جاتی ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے جب اللہ عز و جل کسی بیمار کی شفا نہیں چاہتا تو مریض اور دوا کے درمیان فرشتے کے ذریعے ایک پردہ حائل کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے دوا مرض پر واقع نہیں ہوتی، اور جب اللہ عز و جل شفا دینا چاہتا ہے تو وہ پردہ ہٹا دیا جاتا ہے اور دوا مرض پر واقع ہو جاتی ہے اور مریض شفا یاب ہو جاتا ہے۔ امت کی خیر خواہی بڑے ثواب کا کام ہے۔ جامع الصغیر حدیث نمبر 4044 کا مفہوم ہے، یعنی بہترین شخص وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ اسی طرح صحیح مسلم شریف حدیث نمبر 2199 کا مفہوم ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، جب کوئی تم میں سے اپنے بھائی کو نفع پہنچا سکتا ہو تو اسے چاہیے کہ اسے نفع پہنچائے۔ حجت الاسلام میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، سب انسان مردہ ہیں، زندہ صرف وہ ہیں جو علم والے ہیں، اور تمام علم والے سوئے ہوئے ہیں، بیدار وہ ہیں جو عمل والے ہیں، اور عمل والے بھی گھاٹے میں ہیں، فائدے میں صرف وہ ہیں جو اخلاص والے ہیں۔ بات نکسیر کی ہو رہی تھی۔ نکسیر ناک سے خون بہنے کو کہتے ہیں۔ اس مرض میں ناک کی باریک چھوٹی نالیاں جنہیں آرٹریز کہتے ہیں، ان میں خون کا دباؤ بڑھ جانے سے ناک کی اندر کی جھلی جسے میوکس ممبرین کہتے ہیں وہ پھٹ جاتی ہے اور ناک سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھار یہ خون دھار کی شکل میں نکلتا ہے اور بعض اوقات قطروں کی صورت میں بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ دراصل قدرت نے ناک کے اندر ایک سیفٹی وال میوکس ممبرین کی صورت میں لگایا ہوا ہے۔ پریشر زیادہ ہونے کی صورت میں یہ خود بخود پھٹ جاتا ہے اور ناک سے نکسیر کی صورت میں خون بہنا شروع ہو جاتا ہے اور خون کا دباؤ کم ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھار نکسیر کا آنا کوئی بڑی بات نہیں، لیکن اگر یہ معمول بن جائے تو پھر آپ کو چاہیے کہ اپنے نزدیکی فزیشین سے کنسلٹ کریں۔ نکسیر کسی بھی عمر میں کسی بھی شخص کو ہو سکتی ہے، لیکن زیادہ تر یہ گرمی کے موسم میں بچوں میں زیادہ دیکھنے میں آتی ہے، یا پھر جب آپ منہ دھو رہے ہوں اچانک نوز بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے۔ نوز بلیڈنگ when you are washing your face, nose bleeding after injury to the nose bleeding after blow to the nose bleeding when your child puts his finger into the nose to clean it because scab or crust are formed in the nose because of dryness and child feel itching and need to scratch it by his fingernail, and because of his fingernail the mucous membrane damages and the nose bleeding starts۔ ناک پر چوٹ لگ جانے کی وجہ سے
یا ناک پر مکہ لگ جانے کی وجہ سے، یا بچوں میں ناک میں خشکی کی وجہ سے بچوں کے ناک میں اسکیب بن جاتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں ناک میں کھجلی محسوس ہوتی ہے اور وہ اپنی انگلی ناک میں کھجانے کے لیے ڈالتے ہیں، اور جب وہ اپنی انگلی نیل سے ناک کے اندر خارج کرتے ہیں تو اس سے ناک کے اندر میوکس ممبرین پھٹ جاتی ہے اور نوز بلیڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ یا پھر گرم چیزیں کھانے کی وجہ سے نکسیر آنے لگتی ہے۔ بچوں کو لڑائی جھگڑے سے منع کریں، ناک میں انگلی ڈالنے سے روکیں، گرم اور مرگن غذاؤں سے پرہیز کروائیں، دھوپ میں زیادہ گھومنے پھرنے اور کھیلنے سے منع کریں، آگ کے قریب زیادہ دیر نہ بیٹھنے دیں، تیز خوشبو لگانے سے اجتناب کریں، کیونکہ یہ چیزیں نکسیر آنے کا سبب بن سکتی ہیں۔ یہ احتیاطی تدابیر نکسیر کے آنے کو کنٹرول کرنے میں آپ کو مددگار ثابت ہوں گی۔ دوستو، اب آتے ہیں نکسیر کے روحانی علاج کی طرف۔ جب کسی بچے کو یا بڑے کو، بزرگ کو نکسیر آنا شروع ہو، نوز بلیڈنگ شروع ہو، تو اسے کہیں کہ اپنے انگوٹھے اور شہادت کی انگلی سے اپنے ناک کو دبا لے، ایسے کر کے سر کو آگے کی طرف جھکا کر رکھے، منہ کھول کر سانس لے اور اس کے ماتھے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا شروع کریں اور ناک کی ٹپ تک لے آئیں۔ یعنی یہاں سے شروع کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم، لکھتے لکھتے ناک کی ٹپ تک لے آئیں، اور اس کے بعد اس کی پیشانی پر انگلی رکھ کر 11 بار درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اس کے بعد مریض سے کہیں کہ وہ اپنے ناک سے انگلی ہٹا دے، ناک کو کھلا چھوڑ دے، انشاءاللہ نکسیر آنا بند ہو جائے گی اور نوز بلیڈنگ رک جائے گی۔ دوستو، اس ویڈیو کو سن کر اس پر خود بھی عمل کریں اور دوسرے مسلمانوں تک بھی صدقہ جاریہ سمجھ کر اس کو پہنچائیں، شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، صحت و تندرستی اور عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ نگہبان۔